السلام علیکم ویورز، یہ 42 ڈراؤن کراکرم ایکسپریس جی 49011 کی لیڈ کے ساتھ لاہور سے کراچی آ رہی ہے اور یہ ڈگ روڈ پہ ارائیول ہوئی ہے. اس کے بعد یہ کراچی کینٹ جائے گی، آخری اسٹیشن اس کا کراچی کینٹ ہے. تقریباً یہ ایک گھنٹہ سے ڈیڑھ گھنٹہ لیٹ ہے. یہ پاکستان کی پریمیم ٹرین میں سے ایک ٹرین ہے جو کہ اپنی بہت ہی ایک شاندار سروس کے ساتھ مانی جاتی ہے پاکستان میں. Two round departure from the road.